अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है मौला तमाम वीडियो देख रहे हैं और सुनने वालों की तमाम हाजतों को कबूल फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान मुक़द्दस की एक ऐसी मुबारक और बाबरकत सूरत का वजीफ़ा बताने वाले हैं जिसको सुनते ही, जिसको पढ़ते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़िंदगी की बड़ी से बड़ी हाजत को कबूल फरमा लेगा। प्यारे दोस्तों, कुरान मुक़द्दस में ऐसी मुबारक और बाबरकत सूरत है जिसे हम और आप सूरह मोहम्मद के नाम से जानते हैं। ये सूरत इतनी मुबारक है कि अगर कोई शख्स अपने कारोबार की जगह पे पढ़कर इसको दम करे या फिर रोज़ाना अपने कारोबार की जगह पे इसे सुनता रहे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पढ़ने सुनने की बरकत से उसके कारोबार में बेपनाह बरकतें आता फरमाता है। मेरे दोस्तों, हमारे बहुत से भाइयों का ये कहना होता है कि हमारे कारोबार में पहले बरकत बहुत ज़्यादा हुआ करती थी लेकिन अब बेबरकती शुरू हो गई है। कारोबार में पहले बहुत ज़्यादा तरक्की होती थी लेकिन अब तरक्की नहीं होती है। जिस भी काम को शुरू करते हैं वो काम नहीं बनता है, जो दुआ करते हैं वो दुआ रब की बारगाह में कबूल नहीं होती है। घर में तरह तरह के लड़ाई झगड़े रहते हैं। तो आप हज़रत सूरह मोहम्मद को अपने कारोबार की जगह पे रोज़ाना पढ़ने का मामूल बना लें या फिर आपको पढ़ना नहीं आता है तो सुनने का मामूल बना लें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरह की बंदिश को ख़त्म फरमा देगा और आपके कारोबार में बेपनाह बरकतें आता फरमाएगा। अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं तो आप हज़रात अपने घर में रोज़ाना सूरह मोहम्मद को पढ़ लें या फिर सुन लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पढ़ने या सुनने की बरकत से आपके घर से हर तरह की बंदिश को दूर फरमा देगा, हर तरह की मुसीबत तकलीफ़ दूर हो जाएगी। आप अगर कोई भी काम शुरू करने के लिए जाएँ तो सूरह मोहम्मद को एक मरतबा पढ़ लें। अगर आपको पढ़ना नहीं आता है तो सिर्फ सुन लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुनने की बरकत से आपके हर मकसद में आपको कामयाबी आता फरमाएगा, आपका हर काम बन जाएगा। फिर दोस्तों, चलते हैं सूरह मोहम्मद को सुन लेते हैं। सुनने से पहले आप हज़रात से एक छोटी सी इल्तिजा है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अपना समझ के सब्सक्राइब करें। दोस्तों, चलते हैं सूरह मोहम्मद को सुन लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि अज़ल्ल अअमालहुम वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वआमनू बिमा नुज़िला अला मुहम्मदिन वहुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़रा अन्हुम सय्यिआतिहिम वअस्लह बालहुम ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين تبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العلي العظيم.